खूबसूरत वादी है और बंडर से शंदूर तक तकरीबन 2-2.5 घंटे का सफ़र है। तो यहाँ अगर जुलाई के महीने में यहाँ पर आ जाए तो ये सब ग्रीन होगा, लश ग्रीन, बर्फ़ से ढके पहाड़ होंगे और नीचे जो ज़मीन है बिल्कुल लश ग्रीन होगा। क्योंकि इस वक्त मौसम बहार की आमद है और इतना मतलब नहीं है, तो बहरहाल इस वक्त भी ठीक है, लेकिन ये है कि काफ़ी सब्ज़ा नहीं है। तो जुलाई के महीने में यहाँ जो मुझे लग रहा है, जिस तरह जो ये पौधे हैं, जिस तरह जो ये ग्रास है, तो ये काफ़ी मतलब बेहतरीन होगा, मेरा ख़्याल यही है। और यहाँ पर तो बर्फ़ भी मौजूद है, सब्ज़ा भी है और खुले मैदान है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा जानवर है जो याक किस्म के जानवर है। हो सकता है कि यही याक हो, लेकिन ये काफ़ी मतलब जानवर यहाँ पर चरागाह है, बहुत बड़े बड़े, तकरीबन कोई 5-6 किलोमीटर एक चरागाह है, जिसमें हज़ारों की तादाद में जो जानवर है वो यहाँ पर, जिसमें भैंस भी है, गाय भी है और भेड़ बकरियाँ भी है। तो वो यहाँ पर वो छोड़ देते हैं लोग, और वो ये चरागाहें जो है ना बहुत बड़े बड़े हैं, तो ये इनके लिए फ़ायदे में है। दूसरा ये है कि ये जो रास्ता है ये काफ़ी मतलब गलगित से ये जो शंदूर तक है, गलगित से शंदूर तक ये बिल्कुल ठीक ठाक रास्ता है। इस पर छोटे बड़े गाड़ी जो है ना आराम से आ जा सकती है, क्योंकि हमने ख़ुद देखा और मैंने गाड़ी भी ख़ुद ड्राइव की, पूरा मैंने चेक किया। तो कोई वो मतलब आम गाड़ी, वेड्स, टोयोटा करोला जो आम गाड़ियाँ है, जीप करोला है, जो भी है वो सब यहाँ आ जा सकती है आराम से। तो शंदूर जो टॉप है वहाँ तक तो आ सकती है। अब आगे जो रास्ता है, कुछ मैंने यहाँ मुकामी लोगों से जब मैंने बात की तो वो ये कह रहे हैं कि ये जो बीच में जो रास्ता है टॉप का वो थोड़ा सा मुश्किल है, 2-3-4 किलोमीटर है, वो थोड़ा सा मुश्किल है। बाकी रास्ता जो है ना तकरीबन ठीक ही है। तो अगर आप गाड़ी आराम से चलाए, ड्राइव मतलब गाड़ी की मर्ज़ी से अगर आप चले तो मेरा ख्याल में कोई नुकसान नहीं होगा और आप आराम से इस रूट पर सफ़र कर सकते हैं। दूसरा ये भी है कि इस रूट पर जब आप गाड़ी को ड्राइव करो तो दिल को जो है ना ये सुकून होना चाहिए कि आप जल्दी में नहीं है, आपके पास तकरीबन 7-8 घंटे या 10 घंटे जो ड्राइव है ये आपने करनी है। तो इसमें कोई जल्दी वगैरह ना करे तो ये आप लोगों के लिए बेहतर होगा। ये हम शंदूर, ये एक झील है छोटा सा, शंदूर झील है ये। ये एक छोटा सा झील है, बड़ा है। सबसे बड़ा शंदूर ग्राउंड, शंदूर जहाँ पर बैन-अल-अक़वामी सतह पर पोलों के जो टूर्नामेंट मुनक़िद किए जाते हैं गिलगित बल्तिस्तान और चतराल के माबैन। तो अब हम उस ग्राउंड के बिल्कुल बीच में हम सफ़र कर रहे हैं। तो मैंने जितनी भी खूबसूरत जगह देखी है तो ये सबसे इसमें खूबसूरत वैली है। अगर ग्रीनरी के हवाले से देखें, बर्फ़बारी के हवाले से देखें, तो पूरा ये एक इसका एक अलग मज़ा है। और ये फैला हुआ इलाका है, खुले मैदान है, बेहतरीन है। यहाँ पर झील भी बहुत बड़ा है, तो झील भी आपको दिखाएंगे इंशाअल्लाह कि झील में क्या है। तो हमारे साथ रहिए, आगे जो है ना चलते हैं। ये मन की
لند بجاتی ہے ولی اس وقت ہم شندور گراؤنڈ پہ داخل ہو رہے ہیں. شندور پولو گراؤنڈ, اور یہ دنیا کا سب سے بلند ترین پولو گراؤنڈ ہے. تو یہاں پر 7 جولائی کو گلگت بلتستان اور چترال کے مابین کے ٹیموں کے درمیان مقابلے ہوں گے. تو کافی تعداد میں اس ٹورنامنٹ کو دیکھنے کے لیے لوگ آتے ہیں. یہ پولو گراؤنڈ ہے اور یہاں پولو کے جو مقابلے منعقد ہوتے ہیں اس کے لیے تمام تیاریاں مکمل ہے. گراؤنڈ بالکل تیار ہے اور جتنے بھی کھلاڑی ہے سیاح ہے یہاں پر گلگت بلتستان اور پلس چترال کی ٹیموں کے مابین مقابلے ہوتے ہیں. تو یہ کافی مطلب ڈفرینٹ ہے. تو یہاں پر کوشش کرتے ہیں کہ کسی سے بات ہو جائے. السلام علیکم, کیسے آپ لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہو. آپ سے جاننا چاہیں کہ یہاں ٹورنامنٹ کب شروع ہوگا؟ یہ 7 جولائی کو. کتنے دن جاری رہے گا؟ یہ 7 8 9 تک 3 دن جاری رہے گا. اور اچھا یہ بتائیے کن کن ٹیموں کا درمیان ایسے آپس میں مقابلے ہوتے ہیں؟ یہ چترال اور گلگت کا. اچھا, یہاں سے چترال کتنا ہے اور گلگت کتنا ہے؟ اچھا, یہ ہائٹ کتنے ہے؟ ہائٹ کتنی ہے یہاں اس علاقے کی؟ 12,502 ہائٹ. اچھا, 12,502 فٹ سطح سمندر سے بلند ہے. اور یہ گراؤنڈ کتنا ہے؟ اس کا ٹھیک ہے. یہ جو مقابلہ ہے نا, اس میں جو دونوں ٹیم ہوتے ہیں اس میں کتنے ممبرز ہوتے ہیں اور کتنے گھوڑے ہوتے ہیں؟ اس میں 6 گوڈاؤن پہ مشتمل ہوتا ہے. ہر ایک ٹیم میں 6 گھوڑے ہوتے ہیں. جی, 12 گوڈاؤن پر مشتمل ایک میچ ہوتا ہے, اور ایک میچ جس میں گلگت بلتستان اور چترال کے درمیان ہوتا ہے. بیسیکلی اس میں 3 ٹیمیں ہوتے ہیں, اے ٹیم, بی ٹیم, سی ٹیم. اس میں لوکل ٹیم جو ہوتا ہے ویلی لطف اور ویلی غزر کے درمیان بھی مقابلہ ہوتا ہے. اس میں ایک میچ ہوتا ہے. باقی اس میں کچھ دوسرے آفیسرز کے ٹیم بھی ہوتے ہیں. جی, دوسرا رس کشی اور دوسرے گیم بھی شامل ہوتے ہیں. اور اس ایک میچ کا دورانیہ کتنا ہوتا ہے؟ اس میں 35 منٹ کا ایک ہاف 35 منٹ کا ہاف ہوتا ہے. تقریباً 1 گھنٹہ 10 منٹ کا میچ ہوتا ہے. اور ایک دن میں کتنی میچز ہوتے ہیں؟ صرف ایک میچ ہوتا ہے جس میں چھوٹے چھوٹے ٹیم بھی شامل کرتے ہیں اس کی رونق کو دوبارہ کرنے کے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. تو یہ صورتحال ہے, کافی ڈفرینٹ ہے یہ. اور اس کا جو اسٹرکچر ہے اس گراؤنڈ کا وہ کافی خوبصورت ہے. جتنے بھی سیاح آتے ہیں وہ یہاں پر ضرور رک جاتے ہیں. میں نے یہاں پر معلوم کیا تو سبز ہلال پرچم کو سلام, پاکستان زندہ آباد. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کو مطلب چترال سے جو راستہ ہے وہ ٹھیک ہے, وہ قریب پڑتا ہے, اور باقی جو ہے نا
جی اس وقت میں شندور لیک کے سامنے موجود ہوں. شندور جھیل آپ دیکھ سکتے ہیں, بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے. اس کی جو ارد گرد پہاڑی ہے وہ سب جو برف سے ڈھکے ہیں, اور اس کی جو ایریا ہے آس پاس علاقہ ہے وہ بالکل سرسبز شاداب ہے. تو اس کا ایک علیحدہ اسٹرکچر ہے, علیحدہ مزہ ہے. جتنی بھی سیاح آتے ہیں تو وہ یہاں پر ضرور رکتے ہیں, اور وہ اس کی جو خوبصورتی ہے یہاں پر رک کر فوٹوگرافی اور یہ چیزیں وغیرہ کرتے ہیں. میں یہاں پر واضح کر دوں کہ پولو گراؤنڈ جو ہے نا وہ یہاں پر ہے, اور پولو گراؤنڈ جب ٹورنامنٹ یہاں جو فیسٹیول ہے وہ یہاں پر جب منعقد کی جاتی ہے تو یہاں سیاح کافی تعداد میں آتے ہیں. اس کے علاوہ یہ تقریباً سطح سمندر سے 12,000 سے زیادہ فٹ کی بلندی پر واقع ہے, اور چترال سے یہ آسان ہے, گلگت سے بھی آسان ہے. لیکن چترال کا جو راستہ ہے پہلے ٹنل کی وجہ سے مشکلات تھی, لیکن اب یہ کافی بہتر ہو گیا, ٹنل کھلا ہے. تو اب اس جھیل کا جو نظارہ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, بالکل ہوا کی جو تیز ہوا کے ساتھ ان کی جو لہریں بنتی ہے اس کا علیحدہ ایک مزہ ہے, اور پرسکون ہے. موسم انتہائی خوشگوار ہے, تو کافی جتنی بھی سیاح آتے ہیں تو وہ یہاں ضرور رکتے ہیں اور فوٹوگرافی اور اس کی خوبصورت نظاروں سے لطف اندوز ہوتے ہیں. جی